हेलो गाइस, दिस इज़ योर फ्रेंड सलमान खट्टंग और आज हम बात करेंगे यू टर्न के बारे में। आज की इस छोटी सी वीडियो में हम डिस्कस करते हैं कि क्या यू टर्न लेना बुरी बात है या यू टर्न लेना अच्छी बात है। क्या यू टर्न लेना एक बेवकूफ़ आदमी का काम है, बेईमाना आदमी का काम है, या यू टर्न लेना ही असल में एक जहानत और एक ज़हीन आदमी का काम है और ये जहानत और दानिशमंदी की निशानी है। जी, अब यू टर्न लेना सही बात है या गलत बात है या बुरी बात है, इसको हम थोड़ा समझते हैं। देखिए, आप इसकी एक मिसाल को यूँ लीजिए कि फ़र्ज़ कर लें आप सफ़र कर रहे हैं, ठीक है, आप कोई गाड़ी चला रहे हैं, ठीक, भले आपको ड्राइव नहीं आती, हम थोड़ा इमेजिन कर लेते हैं, ठीक है। आप एक गाड़ी चला रहे हैं और जिस गाड़ी में आप जा रहे हैं, आपका ज़ाहिर है कोई ना कोई आपका कोई ना कोई मंजिल मकसूद है, कोई डेस्टिनेशन जिसकी तरफ आप बढ़ रहे हैं। अच्छा जी, आप रोड पर जा रहे हैं और 10 मील, 20 मील, 30 मील, 40 मील चलने के बाद आपको महसूस हुआ, आपको अंदाज़ा हुआ या आपको किसी ने बताया कि भाईजान गलत साइड पे जा रहे हैं, ये तो रास्ता ही नहीं है। आपको तो जाना है कराची, आपको तो जाना है कोयटा, आपको तो जाना है लाहौर, और आप जिस रास्ते की तरफ जा रहे हैं भाईजान, ये तो स्कर्दू जाता है रास्ता, ये तो मालाकंड जाता है, ये तो पेशावर जाता है, ये तो वहाँ जा ही नहीं रहा जहाँ पर आप जाते हो, आप तो गलत सिमत में जा रहे हो। तो जब आपको पता चल गया कि आप गलत साइड पर जा रहे हो, गलत रुख पर जा रहे हो, गलत सिमत में जा रहे हो, गलत डायरेक्शन में जा रहे हो, नाउ यू हैव टू ऑप्शंस। आपका दो ऑप्शंस हैं, या तो आप जो है सीधे सीधे उसी रास्ते पर चलते जाएं कि नहीं भाई, मर्द की एक ज़बान होती है, मैं कोई इमरान खान हूँ कि मैं अब यहाँ से मुड़ के पीछे चल, नहीं भाई मैं तो इधर ही जाऊँगा। अब एक ऑप्शन तो ये है कि सीधे सीधे जाते रहें और आगे जाकर या तो किसी पहाड़ में टक्कर मारें, या किसी खड्डे में जाए गिरें, या किसी खाई में जाए गिरें, या सीधा समंदर में जाए गिरें, या वहाँ पहुँच जाएँ कि जहाँ आपको पहुँचना ही नहीं था। या एक तो ऑप्शन ये है आपके पास, और इसमें ये होगा कि आपने यू टर्न नहीं लिया और आप बड़ी जिंदाबाद बंदे हो गए। दूसरा ऑप्शन आपके पास ये है कि आप बोलें कि ठीक है यार, गलती हो गई, गलती हो गई, वजह कुछ भी है, मैंने गलती कर दी या किसी बताने वाले ने गलती कर दी, अब्बू जान ने गलत बता दिया, चाचा ने गलत बता दिया, दादा ने गलत बता दिया, उस्ताद मोहतरम ने गलत बता दिया, भाई किसी ने भी, पीर साहब ने गलत बता दिया, किसी ने भी गलत बता दिया, या डार्लिंग ने बोला था कि ये रास्ता अच्छा है, जिस लड़की से प्यार है उसने कहा था कि इतना प्यारा रास्ता, बस किसी ने भी बताया था, ठीक है ना। अब एहसास हो गया कि रास्ता ये नहीं है, गलत है, तो आप कहेंगे नहीं भाई ये तो गलत रास्ता है। अब दूसरा ऑप्शन ये कि आप यू टर्न लें और वहाँ से वापस चले जाएं और उस पॉइंट पर जाएं जहाँ पर वापस जाकर कि जहाँ से आप गलत आ गए थे, और वहाँ जाकर फिर आप डिसाइड करें कि अब आपने किस रुख पर जाना है कि जो आपको आपकी मंजिल पर लेकर जाए। दोनों ऑप्शन है आपके पास, या तो यू टर्न ना लें और सीधे जाते रहें बेवकूफ़ों की तरह, खोतों की तरह, या अकल से काम लें और टर्न मार लें। अच्छा, दूसरी सूरत ये भी हो सकती है, फ़र्ज़ कर लें कि जब आप सफ़र का आगाज़ कर रहे हैं और आपको किसी ने, आपने कहा कि भाई ये सही रास्ता है, मैं तो इधर जाऊंगा, मैं तो इधर जाऊंगा, क्योंकि इमरान खान के बारे में ये भी कहा जाता है कि बड़ा ज़िद्दी आदमी है, किसी की बात नहीं मानता है, ये है वो है, ठीक है, इस तरह के बड़े इल्ज़ामात हैं। अच्छा, फ़र्ज़ कर लें आप जब उस रुख पर जा रहे हैं तो आपको किसी ने बोला, आपको अब्बू जान ने समझाया कि बेटा ये गलत रास्ता है, ये आपकी मंजिल पर नहीं जा रहा, गलत पता नहीं कहाँ पहुँच जाओगे। चाचा ने बताया, मामू ने बताया, फुप्पो ने बताया, बाजी ने बताया, बेटी ने बताया, खाला ने बताया, सर ने बताया, पीर साहब ने बताया, उस्ताद मोहतरम ने बताया, पड़ोसी ने बताया, पूरी दुनिया ने बताया, लेकिन आपने बोला मैं तो किसी की नहीं मानूंगा, यही सही रास्ता है। और आप उस रास्ते पर निकल गए, चलते गए चलते गए चलते गए, 50 मील बाद, 60 मील बाद, 70 मील बाद, जब भी एक ख़ास पॉइंट पर आकर आपको फील हो गया खुद के, यार गलत आ गया हूँ, ये तो गलत आ गया, ये तो रास्ता है ही नहीं, इधर तो जाना ही नहीं था, और आपको याद आएगा हाँ यार वो चाचा ने जो बोला था, जो अब्बू ने कहा था, खाला ने कहा था, फुप्पो ने कहा था, वो फलाना जो कहा था वो सही रास्ता था, मैं तो गलत आ गया। अब गलत आ गए, अब आपके पास दो ऑप्शन है। एक ऑप्शन तो ये कि नहीं यार, जब मैंने अब कह ही दिया है कि मैं इधर जाऊँगा, ये सही रास्ता है, तो अब अगर मैं वापस गया तो बेइज्जती होगी, सारे मजाक उड़ाएंगे, चाचा भी मजाक उड़ाएगा, फुप्पो भी मजाक उड़ाएगी, और फुप्पो की बेटी तो मेरी जान खाएगी, वो तो छोड़ेगी नहीं, वो तो वैसे ही ढूंढ रही होती है, और पड़ोसी वो तो चाहते ही हैं कि मैं गलत रास्ते पर, अगर मैं वापस चला गया तो मेरा मजाक उड़ाया जाएगा, इसलिए अब मैं यू टर्न नहीं लूँगा भाई, मैं सीधा ही जाऊँगा। अब सीधा जा रहे हैं आप, तो जब सीधा जाएंगे तो आप को जाना पेशावर है, पहुँच जाएंगे कराची, हो सकता है कि ब्रेक ना लगे और सीधा समंदर के अंदर जाके गिरें आप, या आपको जाना था लाहौर और आप निकल गए कोयटा की तरफ और जाके सीधा चागी के पहाड़ों में टकराए जा करके आप, ये भी हो सकता है। आपको जाना था
ایران افغانستان اچھے تعلقات ہیں, بچ جائیں گے آپ. غلطی سے آپ انڈیا کی طرف نکل گئے اور وہاں پکڑ کے فوجیوں نے مار کے آپ کی کو بکری بنا دیا کہ ادھر کدھر کیسے انٹر ہو گئے, کیونکہ آپ غلط سمت میں چلے گئے تھے. یا تو یہ آپشن ہے, یا تو ایسا کریں آپ سیدھے جاتے رہیں کہ نہیں یار اب تو بس جو فیصلہ ایک بار کر لیا, مرد کی ایک زبان ہوتی ہے, میں تو پھروں گا نہیں اپنی بات سے, اب تو میں یو ٹرن لوں گا نہیں. ایک آپشن یہ ہے. اور دوسرا آپشن یہ ہے کہ آپ بولیں کہ نہیں یار سب نے دنیا نے کہا تھا واقعی میری غلطی ہے. آپ دل بڑا کریں اور اپنی غلطی کو تسلیم کر لیں اور یو ٹرن لے لیں. کیا کرنا ہے؟ یو ٹرن لیں اور واپس جائیں اور اسی پوائنٹ پر جائیں جہاں سے آپ کو اب غلط آئے تھے. اب وہاں پر اگر آپ کو پڑوسی نے کہا تھا تو آپ جا کے چاچا شرفو جو آپ کے پڑوسی ہیں ان کو جا کے بولیں کہ چاچا جی آپ نے بالکل صحیح کہا تھا, میں غلط تھا آپ صحیح تھے, میں اپنی غلطی تسلیم کرتا ہوں. ابو کو بولیں ابو غلط ہو گیا, آپ نے صحیح کہا تھا. پھپھو کو بولیں نہیں پھپھو آپ نے زندہ باد, آپ نے بالکل صحیح کہا تھا, آپ کا مشورہ نہ مان کے میں نے بہت بڑی غلطی کی. یو ٹرن لیں, واپس جائیں, سوری کریں اور وہاں سے صحیح راستہ چن کر اور اپنی منزل کی طرف جائیں اور منزل پہنچ جائیں گے. تو میرا ماننا تو یہ ہے کہ جو عقل مند لوگ ہوتے ہیں, جن کا دماغ کام کر رہا ہوتا ہے, جن میں تھوڑی سی بھی ذرہ برابر بھی عقل ہوتی ہے, وہ اپنی غلطی کو اپنی انا کا مسئلہ نہیں بناتے. اور جس پوائنٹ پر ان کو احساس ہو جاتا ہے کہ بھائی غلطی ہو گئی, غلط سائڈ پر آ گئے, یہاں تو آگے کھڈا ہے, یہاں تو آگے سمندر آ گیا, آگے تو جھیل آ گئی, آگے تو پہاڑ آ گیا, آگے تو راستہ ہے ہی نہیں, غلط سمت میں جا رہا ہوں, وہ یو ٹرن لیتے ہیں اور واپس جا کر اس پوائنٹ پر جاتے ہیں جہاں سے غلطی ہوئی تھی اور اپنی غلطی کو کریکٹ کرتے ہیں. اور جو میری نظر میں جو بے وقوف ہوتے ہیں, جو عقل سے فارغ ہوتے ہیں, جن کی عقل گھٹنوں میں بھی نہیں ہوتی, جن کے دماغوں کے اندر بھوسا بھرا ہوتا ہے, وہ اپنی ضد پر اڑ جاتے ہیں. اگر ان سے غلطی چاہے خود کی ہو یا چاہے کسی نے مشورہ دیا ہو یا چاہے وہ ضد کر کے آئے, کچھ بھی, وہ بولتے ہیں نہیں بھائی اب تو ہو گیا ہے, اور وہ اسی غلط سمت میں جاتے رہتے ہیں اور جاتے رہتے ہیں, اور جاتے جاتے ظاہر ہے اس کی کوئی منزل تو ہوتی نہیں ہے, اور وہ شخص ساری زندگی پھر بھٹکتا رہتا ہے. یہ دوسرے لوگ بیوقوف میری نظر میں بیوقوف ہوتے ہیں. آپ ڈیسائیڈ کریں کہ آپ کو کیا لگتا ہے. تو یہ ہے جناب عمران خان. عمران خان کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ وہ یو ٹرن کا بادشاہ ہے. تو میرا ذاتی ماننا یہ کہ اگر وہ یو ٹرن کا بادشاہ ہے تو وہ عقل اور دانش کا بھی بادشاہ ہے, وہ دانش مندی کا بھی بادشاہ ہے, وہ بڑے دل رکھنے کا بھی بادشاہ ہے. کیونکہ وہ جب اس کو محسوس ہو جاتا ہے کہ بھائی میرے سے غلطی ہو گئی, میں غلط رخ پر آ گیا, میں غلط سمت میں آ گیا, جدھر میرے کو جانا تھا یہ راستہ تو وہاں جا ہی نہیں رہا, تو وہ اس چیز کو اپنی انا کا مسئلہ نہیں بناتا ہے, وہ ضد میں نہیں آتا, وہ ضد میں آ کر کھڈے میں نہیں گرتا جا کے, بلکہ وہ بولتا ہے کہ نہیں بھائی جان یو ٹرن لینے کا ہے, غلط آ گیا, آگے نہیں جانے کا, آگے گیا تو کام خراب ہو جائے گا. وہاں سے وہ ٹرن مارتا ہے جسے یو ٹرن کہا جاتا ہے, یوں گھومتا ہے اور واپس جاتا ہے اس پوائنٹ پر جہاں سے غلطی ہوئی تھی, وہاں سے اپنی غلطی کو وہ کریکٹ کرتا ہے, اور پھر جو رخ جو ڈیسٹینیشن کی طرف جو جا رہا ہے, منزل کی طرف جو راستہ جا رہا ہے, وہ راستہ اختیار کرتا ہے اور وہاں چلا جاتا ہے. اور جو دوسرے سیاستدان ہیں جو اس کے مخالفین ہیں, کیونکہ وہ یو ٹرن کو برا سمجھتے ہیں, ان کا خیال ہے کہ یو ٹرن لینا بیوقوف آدمی کا کام ہے, بے ایمان آدمی کا کام ہے, بدھو آدمی کا کام ہے. عقل مند انسان تو وہ ہوتا ہے کہ جو ایک سمت میں چل پڑا تو چل پڑا, اب اس کے بعد مڑنے کا نہیں ہے. اب پتہ بھی چل جائے کہ غلطی ہے, نظر بھی آ رہا ہو کہ جس رخ پہ جا رہا ہوں آگے تو روڈ ہی ختم ہو گیا, آگے تو کھائی ہے, نظر آ گیا کہ روڈ ختم ہو گیا, آگے تو جھیل آ گئی, آگے تو سمندر آ گیا, آگے تو کھڈا آ گیا, آگے تو پہاڑ آ گیا. لیکن وہ کہتے ہیں نہیں نا بھائی, مڑنے کا تو ہے ہی نہیں نا, مڑ گیا تو یو ٹرن تو عمران خان لیتا ہے, ہم نے تو لینا نہیں ہے, اور وہ سیدھے سیدھے جاتے ہیں. یہ دوسرے لوگ ہوتے ہیں. آپ ڈیسائیڈ کر لیں کہ آپ کو کیا صحیح لگتا ہے, کہ یو ٹرن لے کر اپنی غلطی کو کریکٹ کرنا چاہیے اور پھر صحیح رخ اختیار کرنا چاہیے, یا کہ ایک بار اگر غلطی کر لی تو یو ٹرن لے کر کے اپنے آپ کو عمران خان نہیں کہلوانے کا, اور جس رخ پر جا رہے ہیں سیدھے سیدھے وہ جائیں, بھلے کھڈے میں گریں, بھلے پہاڑ سے ٹکرائیں, بھلے سمندر میں گریں, بھلے آگ میں گر جائیں. آپشن آپ کے ہاتھ میں ہے, آپ ڈیسائیڈ کریں گے آپ کو راستہ کون سا صحیح لگتا ہے. میں نے تو اپنا فیصلہ سنا دیا. میرے خیال میں جو شخص یو ٹرن لیتا ہے وہ عقل کا بادشاہ ہے, وہ دانش کا بادشاہ ہے, وہ بڑے دل کا بادشاہ ہے, وہ غلطی تسلیم کرنے والا ہے. جو نہیں مانتا غلطی, سیدھا جاتا, یو ٹرن نہیں لیتا ہے, میری نظر میں اس کی عقل گھٹنوں میں ہے, وہ بے وقوف ہے, اور وہ آخر میں جا کر کے اس نے کھڈے میں ہی گرنا ہوتا ہے. تو آپ ڈیسائیڈ کر لیں آپ نے کون سا اختیار کرنا ہے. یو ٹرن والا راستہ آپ کو صحیح لگتا ہے کہ یو ٹرن لے کر کے کریکشن کی جائے, یا کہ سیدھے سیدھے اسی راستے پر چلتے جائیں. پھر ملاقات ہوئی ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے سروان کھڈا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.